بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام ضیاء اللہ ہے, میں اس گاؤں گڑی میرالم کا رہنے والا ہوں اور میں یہاں کا امام مسجد ہوں. ہمارا گاؤں بہت پسماندہ ہے اور یہاں کے لوگ بھی بہت غریب ہے. ہمارے گاؤں میں مسجد موجود نہیں تھی. ہم نے الخدمت سے درخواست کی تو انہوں نے ہماری درخواست پر عمل کر کے گاؤں میں مسجد بنا کر دی ہے. اب گاؤں کے لوگ 5 وقت مسجد میں نماز ادا کرتے ہیں اور بچے نظر قرآن مجید کی تعلیم بھی حاصل کرتے ہیں اور کچھ بچے قرآن مجید بھی حفظ کرتے ہیں. یعنی ہماری مسجد میں بچوں کے لیے ناظرہ اور حفظ تعلیم کی سہولت دی جا رہی ہے. اس کے ساتھ بڑے افراد کے لیے روزانہ کی بنیاد پر درس قرآن اور درس حدیث کی کلاس بھی ہوتی ہے. گاؤں میں اگر کوئی مسئلہ درپیش ہو تو گاؤں کے ذمہ دار مسجد میں ہی مل جل کر بیٹھ کر مسائل کا حل تلاش کر لیتے ہیں. الخدمت کی مسجد نے گاؤں میں محبت و بھائی چارے کو فروغ دیا ہے اور لوگوں میں قربتیں بڑھی ہے. مسجد پیار و محبت اور حسن سلوک کا درس دیتی ہے. الخدمت کی تعمیر شدہ یہ مسجد ہمارے گاؤں میں امن, محبت اور بھائی چارے کی عظیم مثال بن گئی ہے. ہم گاؤں والے اس تحفے پر الخدمت کے مشکور ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله اشهد ان محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح